औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम मौजूद हैं तरबियती नशिस्त के 58वें दिन में। आज हमारे पास हामिला औरत की नब्ज़ के एतबार से टॉपिक चल रहा है। पिछली नब्ज़ में हमने मुर्ताइश नब्ज़ के बारे में बताया कि वो अज़्म में सरी भी होती है और मुतवातर भी होती है, क्योंकि हामिला औरत की कुव्वत दो ज़िंदगियों को चला रही है। वो ना बढ़ती है ना घटती है, लेकिन कम अज़ कम उस बोझ की वजह से हल्की फुल्की उसमें कमज़ोरी आ जाती है। हाजतें भी उसमें शिद्दत में है, क्योंकि दो ज़िंदगियों के लिए सांस की ज़रूरत है। मैंने साथ साथ बताया कि वो कपकपी के साथ होती है, मगर ये कपकपी कितने अरसे रहती है, और फिर नब्ज़ में फ़तरा हामिला को पड़ता है। ये सब तफ़सीलात आज हैं। हामिला औरत को जब हमल ठहरता है, हमल ठहरते ही उसके जिगर में और फिर दिल में हरारत और सरत पैदा हो जाती है। जब हरारत और सरत पैदा होती है, उसके बाद ये हरारत और सरत कपकपी पैदा करती है। कपकपी पैदा करती है और कपकपी के अंदर ये ज़माना तकरीबन 2 हफ्ते का है, जिसमें सिर्फ कपकपी है। नब्ज़ में अभी फ़तरा नहीं आया है। 2 हफ्तों के बाद पूरे 40 दिन तक के लिए खातून की नब्ज़ में फ़तरा आ जाता है। अब अगर यहाँ आपका सवाल हो कि फ़तरा मुंतज़म होगा कि गैर मुंतज़म होगा, तो ये गैर मुंतज़म फ़तरे की कंडीशन है। हमने आपको नब्ज़ फ़तरा के बयान में बताया था कि फ़तरा क्यों पड़ता है, क्योंकि कुव्वत चलते चलते थक जाती है और कुछ देर आराम करती है। कुछ देर आराम करने के बाद वो फिर शुरू हो जाती है। तो फ़तरा जो है वो हामिला की औरत में नब्ज़ में इसलिए पड़ता है, हामिला औरत की नब्ज़ में फ़तरा इसलिए पड़ता है क्योंकि वो 2 बोझों को उठा रही है। वो जो दूसरा बोझ है वो 40 यौम के अंदर 2 हफ्ते पहले और ये 40 यौम, इसके अंदर वो इस काबिल हो जाती है उसकी तबीयत कि अब उस नए बोझ को वो बर्दाश्त कर लेती है। तो ये फ़तरा नुकसान का नहीं होता। हाँ, अलबत्ता फ़तरे की इस कंडीशन में मैदा ज़रूर ख़राब हो जाता है। खातून को कुछ अजीब सी कैफियत है, न दिन में सुकून है, न रात में, न नींद आ रही है, न भूख लग रही है, और लग रही है तो अजीब तबीयत जो है वो माइल होती है कुछ खाने की, तबीयत अचाट होती है। वो इसी फ़तरा की वजह से बेचैनी होती है। 40 यौम तक फ़तरा आ गया। अब उसके बाद हमें देखना है कि मर्द बच्चा या लड़का या लड़की की रूह का ज़माना क्या है। लड़की का अगर जनेन है तो उसकी रूह 3 माह के बाद आ जाती है, लेकिन लड़के के लिए मेल बेबी, बॉय बेबी के लिए रूह 4 माह के बाद आती है, क्योंकि रहम के अंदर 2 थैलियाँ मौजूद हैं, एक दाईं साइड पर और एक बाईं साइड पर। तो मामला ये है कि हमल जिस साइड पर ठहरता है, आप सब जानते हैं कि अगर हदीस का मफहूम है, मैं सिर्फ मफहूम अदा करूँगी यहाँ पर, कमी बेशी के लिए माजरत, कि तुम में से जो शख्स बेटे के ख्वाहिशमंद हो वो दाईं करवट अख्तियार करे, और बेटी की ख्वाहिशमंद हो तो वो बाईं करवट अख्तियार करे। तिब्ब कदीम भी ये बात मानती है कि जब हमल दाईं साइड पर ठहरता है तो वो लड़का है, और नुत्फ़ा अगर बाईं साइड पर ठहरता है तो वो अमूमन लड़की के लिए होता है। अब नब्ज़ से कैसे पता लगे कि हमल कौन सी साइड पर ठहरा है? तो हामिला औरत की दोनों हाथों की नब्ज़ आपने चेक करनी है। अगर हामिला औरत की नब्ज़ ये वाली अर्ज़ में सरी है, अर्ज़ भी ज़्यादा है, सरी भी है, कवी भी है, मजबूत ठोकर यहाँ मार रही है, तो इस हाथ की वजह से बाईं साइड पर हमल ठहरा है। दाएं हाथ की नब्ज़ कवी है तो हमल बाईं साइड पर ठहरा है और बेटी की पैदाइश है। इसी तरह अगर नब्ज़ इस हाथ पर कवी है, अर्ज़ में भी, तवातर में भी, सूरत में भी, यहाँ की ठोकर मजबूत है, तो फिर हमल दाईं साइड पर ठहरा है, दाईं थैली में ठहरा है, और वो अमूमन लड़के का होता है। मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि हामिला को अपनी ग़िज़ा का बड़ा ख्याल रखना होता है। वो जो कुछ खाएगी, वो जैसे माहौल में सांस लेगी, वो जिस तरह की ज़हनी अक्कासियाँ रखेगी, बच्चे की सेहत पर, उसके नफ्सियात पर खुद ब खुद उसका असर होता है।
ماں جیسا ماحول اختیار کرتی ہے بچے کی صحت اور اس کی طبیعت ویسی ہی ڈیولپ ہوتی ہے۔ تو حاملہ عورت کو اپنی صحت کا بڑا خیال رکھنا چاہیے۔ کوئی ایسی چیز جس کی طرف وہ مائل ہوگی، جس چیز کی پسند اس کو زیادہ ہوگی، وہ اس کو زیادہ کھائے گی۔ یہ بات اس چیز کی عکاسی کرے گی کہ اس کو لڑکا پیدا ہو کہ لڑکی پیدا ہو، کیونکہ نطفہ ٹھہرنے کے بعد وہ ماحول بتاتا ہے کہ یہ نطفہ لڑکی کی طرف جائے گا کہ لڑکی کی پیدائش ہوگی۔ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ مرد ذمہ دار ہے بیٹا اور بیٹی کا، طب قدیم اس کو منع کرتی ہے۔ ایکس اور وائی کروموسومز کی تھیوری نیگلیکٹ ہو گئی ہے، وہ نفی کر دی گئی ہے۔ عورت کا ماحول، رحم کا ماحول اس بات کو، رحم میں موجود خون کی شریانیں، اس کے عضلاتی ماحول بنا ہوا ہے، اعصابی بنا ہوا ہے، غدی ماحول بنا ہوا ہے، یہ اس بات کی نشانی ہوگا کہ بیٹا ہوگا کہ بیٹی ہوگا۔ قانون مفرد غذا کے تحت حاملہ عورت ابتدائی 3 ماہ تک اگر عضلاتی، اعصابی اور عضلاتی غدی تحریکی ادویات کا اور غذاؤں کا استعمال کرتی ہے تو یہاں پر 99% چانسز ہوتے ہیں کہ بیٹے کی پیدائش ہوگی۔ اور اسی طریقے سے اگر حاملہ عورت غدی تحریک کی غذاؤں کا استعمال، دواؤں کا استعمال کرتی ہے تو یہاں پر بیٹی کی پیدائش کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ اور ہمارے پاس ایک تیسری جنس بھی ہے جسے مخنث کہتے ہیں۔ اگر کسی وجہ سے حاملہ عورت کا مزاج حمل کے ان دنوں میں اعصابی شدید ہو گیا، 3 ماہ کے بعد بھی اعصابی ہی رہا، تو یہاں پر جنس مخنث پیدا ہو۔ امید کر رہی ہوں کہ آپ کو یہ ساری تفصیل سمجھ آئی ہوگی۔ حاملہ عورت کا غذا استعمال کرنے میں جو اعضاء استعمال ہو رہے ہیں وہی اس بچے کے استعمال ہو رہے ہیں۔ وہ جیسا سانس لے رہی ہے بچے کے بھی عمل تنفس ویسے ہی ہے۔ میں نے بتایا تھا کہ ماں کی ناف کے ساتھ بچے کی ناف اور پھر سانس لینے کے لیے بچے کی جنین کے بائیں بطن کے ساتھ اجوف کے ذریعے ایک نالی جڑی ہوتی ہے جس سے وہ سانس لیتا ہے۔ کچھ وردے ہیں جسے عرودا کہتے ہیں، جس کے ذریعے بچے کا فضلات اور تنفس کا جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے وہ اس کے ذریعے گزرتا ہے۔ خوراک جو کچھ ماں کھا رہی ہے وہ اسی ناف کے شریانوں کے ذریعے بچے کو خوراک کی شکل میں منتقل ہو رہا ہے۔ ایک احتیاط ہوتی ہے جو آج ہی کے بیان میں سمجھ رہی ہوں کہ ضروری ہے۔ حاملہ عورت کو حمل کے دوران بھی، زچگی کے بعد بھی اور ریاضت کے زمانے میں بھی سرد پانی کا احتیاط کرنا بڑی ضروری ہے۔ وہ اپنا خیال رکھے، وہ جتنا رکھے گی ماں اور بچے دونوں کے لیے اچھا ہے۔ نومولود کے لیے بھی ریاضت کے بعد بہت اچھا ہے کہ وہ ٹھنڈے پانی کا استعمال نہ کرے۔ ساتھ ہی ساتھ نبض کے بیان میں ایک بات اور ہے کہ اگر بچے کی پیدائش کے بعد خاتون کی نبض سرد ہو گئی تو یہ قزاز کی علامت ہے، اور اگر زچگی کے 14 دن کے اندر اندر نبض سرد ہو گئی تو یہ بھی بہت خطرے کی علامت ہے۔ اسی لیے خاتون کو دوران حمل نہ رات میں نہ دن میں سرد پانی کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ اندرونی نظام، جگر اور معدہ کے فعال ٹھنڈے پانی کی وجہ سے آپ جانتے ہیں کہ رک جاتے ہیں، تو نبض کہیں پہ بھی سرد ہو گئی تو مریض کو، حاملہ کے لیے، اس کے بچے کے لیے یہ موت کا پیغام لاتی ہے۔ تو ہم نے اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ جب ہمارے پاس کوئی حاملہ آئے گی، پہلے، دوسرے، تیسرے مہینے بیٹا بیٹی کی خواہش ہمارے پاس زیادہ تر آتی ہے لے کر کے، تو ہم نے اس تحریک کو سمجھنا ہے۔ حمل بتانے کے لیے ہمیں مرتعش نبض ملے گی، اور حاملہ عورت کی صحت ہر ماہ کے اعتبار سے بدلتی ہے۔ کبھی بھی حاملہ عورت کا 3 ماہ کے بعد اعصابی تحریک نہیں ہونی چاہیے۔ میں نے بتایا کہ 9ویں مہینے میں ہم نے بتایا تھا کہ 5 نمبر نبض عورت کی، حاملہ کی، بچے کی ولادت کے وقت کی تحریک ہے۔ یہ ولادت کے وقت کی تحریک بعض بچیوں کو حمل کے شروع عرصہ میں ہوتی ہے تو ان کو اٹھرا ہو جاتا ہے، بچے گر رہے ہوتے ہیں، ان کا ویجائنا کا اوپننگ شروع ہو جاتی ہے، ہڈی جو ہے وہ کھلنا شروع ہو جاتی ہے، ڈاکٹر بیڈ ریسٹ بتا دیتے ہیں۔ یہ 5 نمبر کی بچیاں ہوتی ہیں۔ ان بچیوں کو 5 کے ساتھ صفوف 18 جو کہ 2 نمبر کی عضلاتی اعصابی تحریک کا آتا ہے وہ دینا ہوتا ہے۔ اور اسی میں اگر کوئی خاتون 3 میں چلی گئی، اگر کوئی خاتون 3 نمبر تحریک میں ہے اور اس کو حمل ہو جاتا ہے تو یہ بچہ بھی گر جاتا ہے۔
بچے کی گروتھ رک گئی ہے، بچے کا سر بڑا ہو گیا ہے، خوراک کی نالی ٹھیک نہیں ہے، بچے کو حمل کے اندر بہت مسائل بنتے ہیں، تو ہمیں بیٹے کی پیدائش کی خواہش کرنی ہے تو 2 نمبر اور 3 نمبر کی غذائیں تو دینی ہے، مگر اس کو مینٹین نہیں رکھنا۔ 3-4 ماہ کے بعد یہ نبض ہٹ جانی چاہیے، وہ پھر غدی ہو اور پھر غدی سے سفر کرتی ہوئی آگے اپنے گھر 5 کے اندر پہنچ کر بچے کی ولادت ہو اور بحفاظت ماں اور بچہ صحت مند زندگی گزار سکے۔ امید کر رہی ہوں کہ یہ طبی نکات آپ لوگوں کے لیے نئے ہوں گے اور آپ لوگوں نے بہت کچھ اس سے سیکھا ہوگا۔ آئندہ کبھی انشاءاللہ جب ہم زچگی کی غذاؤں کے بارے میں تفصیل دیں گے تو اس موضوع پر جو اگر آپ کے سوال بنتے ہوں گے تو وہاں پر ہم کلیئر کر دیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔